जिद है हमारी, हम मिलकर लेंगे, हम इकट्ठे होंगे, पंजाब भी होगा, बालोच भी होगा, सिंध भी होगा, पख्तून भी होगा, हर हाल चलेंगे, हम मिलकर लेंगे, तुम गोली मारो, तुम डंडे मारो, तुम जेल में डालो। अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की 4 तारीख है, जुम्मे का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके वकील यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के चाहने वालों ने, उनके पीछे चलने वालों ने, उनकी रिहाई के मामले के ऊपर, उनके नजरिए और मंशूर के ऊपर डट जाने के मामले के ऊपर, उनसे मुलाकातें ना करवाए जाने के मामले के ऊपर अब उनका साथ देने का लगता ऐसा है कि अपेरेंटली फैसला किया है। 2 बड़ी शख्सियात ने 2 बड़ी कॉल्स दे रखी हैं इसके ऊपर। अवामुन्नास सोशल मीडिया के ऊपर और इन एक्चुअल उनकी कॉल के ऊपर लब्बैक कहती हुई नजर आ रही है। $1 मिलियन सवाल, क्या मरकजी क़यादत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आपसी लड़ाइयों से बाहर निकल पाएगी या फिर साथ देगी इन कॉल्स के ऊपर उन शख्सियात का जिन्होंने ये कॉल्स दे रखी है? उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, वो शेयर करूंगा। थोड़ा सा मेन स्ट्रीम यानी नेशनल, जिसको मैं बिकाऊ मीडिया कहता हूं, उसके कंडक्ट के ऊपर भी अब सवालात शदीद किस्म के उठना शुरू हो गए। यानी इस हद तक बेगैरती और 2 नंबरी है कि अब वो इंस्टीट्यूशन रहा ही नहीं है। इसके पीछे मुहर्रिकात क्या है, कुछ इसके ऊपर डिटेल्ड तज्जिया मैं करने की कोशिश करूंगा। एक पब्लिक पोल भी मैंने आपके सामने रखना है आज, क्योंकि जुल्फिकार अली भुट्टो साहब की बरसी है, तो उस मौके के ऊपर एक पोल मैं रखने जा रहा हूं। शुरू में ही रखूंगा। मैं चाहूंगा कि आप खुलकर इसके ऊपर जवाब दें और बताएं कि मामला आपकी नजर में कैसा है। फिर एक ASI साहब ने जरदारी साहब की शान में गुस्ताखी कर दी, उनके खिलाफ जो है वो FIR हुई। आज उनके भी थोड़ी देर पहले जमानत हुई है। अब आप और हम एक ऐसे मुल्क में रहते हैं जहां आप बोल भी नहीं सकते शख्सियात से मुतालिक। इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन करेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। इससे पहले कि मैं पाकिस्तान कैसे जाग उठा है उसके ऊपर थोड़ा सा रोशनी डालूं, एक पब्लिक पोल में रखने जा रहा हूं। ऑलरेडी मैंने एक ट्वीट भी कर रखा है, यह पोल आपके सामने। पब्लिक पोल यह है कि आपकी नजर में कौन सबसे बड़ा लीडर है। 3 ऑप्शंस हैं, आपकी नजर में कौन सबसे बड़ा लीडर है। ट्विटर के ऊपर लोग इसके ऊपर राय का इजहार कर रहे हैं। आपसे सवाल मैं पूछ रहा हूं, नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए हाजिर है। नंबर 1 इज इमरान खान, नंबर 2 इज जुल्फिकार अली भुट्टो, नंबर 3 इज कोई नहीं। ये 2 शख्सियात हैं, इन दोनों में टाई है। वैसे तो मुकाबला बनता नहीं है। मेरी नजर में इमरान खान साहब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बाद सबसे ज्यादा पॉपुलर इस वक्त पॉलिटिकल लीडर है, पाकिस्तान की पॉपुलर तरीन शख्सियत है। लेकिन फिर भी क्योंकि आफ्टर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इन 2 शख्सियात का नाम आता है और आज चूंकि बरसी है जुल्फिकार अली भुट्टो शहीद की, तो इन दोनों के दरमियान एक पोल मैंने रख दिया है। आपने इसके ऊपर कॉमेंट जरूर करना है। आ जाते हैं जी, कप्तान का पाकिस्तान जाग उठा। 2 शख्सियात ने बड़ी कॉल दी है। एक है अलीमा खान साहिबा, उन्होंने 8 अप्रैल का यानी 8th of April का बोला है कि अगर 8 अप्रैल को उनकी मुलाकात इमरान खान साहब से नहीं कराई जाती तो 8 अप्रैल को ही वो अडियाला जेल के बाहर धरना दे देंगी। उनको तमाम तर सपोर्ट हासिल है अवाम पाकिस्तान की, उसका मैं तज़किरा भी आपके सामने करता हूं। आलिया हमजा ने ऑलरेडी कह दिया है, आलिया हमजा मलिक ने, सनम जावेद खान, पंजाब की जो निजी इर्द गिर्द की छोटी मोटी क़यादत है, उसने पंजाब की अपोजिशन की जो क़यादत है मलिक अहमद खान भच्चर और बाकियों ने, गो के मुश्किल लगता है लेकिन उन्होंने क्या जरूर दिया। तो इस तमाम सिचुएशन के अंदर अब पब्लिक भी उनको लब्बैक कह रही है। आप जाएं सोशल मीडिया के ऊपर, लोगों ने ट्रेंड चलाना शुरू कर दिया और लोग कह रहे हैं कि अलीमा खान के साथ खड़े हैं। अब ये न सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत का इम्तहान है बल्कि पब्लिक का भी इम्तहान है। फिर तीसरी जो बड़ी कॉल है वो है दूसरी बड़ी कॉल मुराद सईद साहब की। उन्होंने 6 अप्रैल का कन्वेंशन बुलाया हुआ है, 11 तारीख को वो तहरीक का ऐलान करने जा रहे हैं। 11 तारीख यानी 9 और 10 को, 9 और 10 तो बड़ा इंपॉर्टेंट दिन होगा क्योंकि उस दिन इमरान खान साहब की हुकूमत का तख्ता उल्टा गया था, उनको हटाया गया था इक़्तिदार से। और फिर 11 तारीख से अगर किसी तहरीक का ऐलान होता है तो उस तहरीक की भी सपोर्ट में लोग बात कर रहे हैं। मेजॉरिटी
صحافی تک یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اب ویک اپ کال ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے. وہ جو وفد آ رہا ہے اور پھر جو بل پیش ہو رہا ہے 20 اپریل سے پہلے چیزیں اگر ڈیولپ ہوتی ہیں تو یہ ایک مومنٹم ڈیولپ کر دے گا. لیکن $1 ملین کوسچن, بڑا سوال میرا یہ ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت, میں بڑے نام لے دیتا ہوں, علی امین گنڈا پور صاحب, جنید اکبر صاحب, اسد کیسر صاحب, شبلی فراز صاحب, عمر ایوب خان صاحب, کیا یہ سب کے سب, اور ان کے ساتھ جو باقی گرینڈ اپوزیشن الائنس ہے, کیا یہ سب کے سب علیمہ خان صاحبہ اگر ایکشن لیتی ہیں تو ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس کے اندر کچھ دیکھیں, میں نے جنید اکبر صاحب کا بھی کوئی سٹیٹمنٹ نہیں سنا اس معاملے کے اوپر, حالانکہ وہ عمران خان صاحب کے جو ہے وہ منتخب کردہ, بلکہ نامزد کردہ, منتخب کردہ, اپوائنٹڈ اس وقت کے سربراہ پی ٹی آئی کے, ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا. تو ان کے کنڈکٹ کے اوپر بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا. اب میرا اوپینین پوچھیں گے کہ کیا 8 اپریل کو عمران خان صاحب سے علیمہ خان صاحبہ کی ملاقات کرا دی جائے گی؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس کنفرنٹیشن سے بچنے کے لیے علیمہ خان صاحبہ کی ملاقات کرا دی جائے گی. یہ میری بات آپ نوٹ کر لیجئے گا. اگر نہیں کرائی جاتی تو پھر یہ سمجھیے گا کہ حکومت اور ریاست جو ہے وہ کنفرنٹیشن کے موڈ میں ہے اور اس کے اندر سے کچھ نکالنا چاہتی ہے, کچھ گرفتاریاں اور ہوں گی. لیکن مجھے 90% چانسز لگ رہے ہیں کہ علیمہ خان صاحبہ کی عمران خان صاحب سے ملاقات کروا دی جائے گی. اس کو گفتگو نہ کرنے سے شاید مشروط کیا جائے, لیکن ملاقات بہرحال کروا دی جائے گی. اب دیکھتے ہی ہیں کہ اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے. اب آ جاتے ہیں ہمارے میڈیا کے کنڈکٹ کے اوپر. جھوٹ بولی جا رہا ہے. ہر وہ خبر جس کی اصل خبر آپ کو سوشل میڈیا کے اوپر ملے گی, سوشل میڈیا کے اوپر بہت جھوٹ بولا جاتا ہوگا, لیکن جو حقیقت آپ کو سوشل میڈیا پر ملے گی اس کے برعکس خبر آپ کو نیشنل میڈیا کے اوپر ملتی ہے. نیشنل میڈیا کو آپ بکاؤ میڈیا کا نام دیں گے تو غلط نہیں ہوگا. یہ ویسے ہی کارپوریٹ کمرشل میڈیا تھا, اب بکاؤ میڈیا, اب صرف وہ کہتے ہیں نا کہ ڈنڈے کے اشارے کے اوپر چلتا ہے. تو اس کے اوپر منصور علی خان گو کہ ان سے بھی سوال پوچھا جانا چاہیے. بھائی جان, آپ وہ سوال کر سکتے ہیں جو آپ کو کرنے چاہیے ٹی وی کے اوپر, تو ان کا جواب نفی میں ہوگا. تو کچھ چیزیں ان اینکرز کے کنڈکٹ کے اوپر بھی ہیں جو ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھ کر بولتے ہیں. اب یہاں پر میں ایک اور چیز کہہ دوں آپ کو, اس وقت آپ کو جتنے بھی پرو پی ٹی آئی تجزیہ کار اور اینکر ٹی وی کے اوپر نظر آ رہے ہیں نیشنل ٹی وی کے اوپر بولتے ہوئے, اور آپ کو لگتا ہے ہاں کیا دبنگ لوگ ہیں, چاہے وہ اینکران, برادران و سسٹران ہیں, وہ سب کے سب ٹوپی ڈرامہ ہے. لکھ لیجئے میری بات, یہ میں غلط بیانی سے کام نہیں لوں گا, دروغ گوئی سے کام نہیں لوں گا, کیونکہ اجازت ہی نہیں ہے. جب اجازت نہیں ہے تو تسی کیسے بول رہے ہو بھائی, آپ کیسے بول رہے ہیں؟ تو یہ سوال کوئی ان سے نہیں کرے گا. ہماری کیونکہ قوم جو ہے وہ بس جذبات کی رو میں بہ جاتی ہے, تو ان کو اچھا اس نے یہ بول دیا, ہائے ہائے وہ بھائی نے یہ بول دیا, باجی نے یہ بول دیا. نہیں بھائی, اصل کہانی کچھ اور ہے. آپ اس کو سمجھ ہی نہیں پائیں گے, آپ اس تک پہنچ ہی نہیں سکتے. یہ ہم سے پوچھئے, وہ جو 8, 10, 15, 20 اینکرز اس وقت جو ہے آف ایئرڈ ہیں, ان کا تجزیہ بھی نہیں چل سکتا, کچھ بھی نہیں چل سکتا. ان سے آپ توقع رکھ سکتے ہیں کہ وہ واقعتاً جو ہے وہ سٹریم کے اگینسٹ کھڑے اور پبلک کے ساتھ کھڑے. ادروائز آپ کو جتنے بھی تجزیہ کار ادھر ادھر بھونپو قسم کے ٹی وی کے اوپر بیٹھتے ہوئے اپنا اوپینین بھی دیتے ہیں, پرو پی ٹی آئی بات بھی کرتے ہیں, مجھے جو پتا ہے میں ان کے بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں. یہ منصور علی خان صاحب کیا فرماتے ہیں سنیے گا. وہ کہتے ہیں نون لیگ نے ایسے لوگوں کو ٹی وی پر نوکری دے دی ہے کہ ان کی سوچ پر ماتم کرنے کو دل کرتا ہے. پہلے ڈائریکٹر نیوز کی بڑی اہمیت ہوا کرتی تھی, اب چینل مالکان کال کر کے بتاتے ہیں کون سی خبر چلے گی اور کون سی نہیں چلے گی, کون سی سیف ہے کون سی سیف نہیں ہے, حالات کی بہتری کی کوئی امید نہیں ہے. تو آپ اپنے چینل کے بارے میں بھی کچھ کہہ دیتے بھائی, تو شاید اس سے پتہ چلتا کہ آپ کی کیا رائے ہے. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت, زیادہ بھی لگتی ہے انتہائی معذرت, اور زیادہ بھی لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ جاوید ہاشمی صاحب کہتے ہیں آپ نے بلوچستان کو پاکستان سے الگ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. پاکستان بلوچستان کے علاوہ کوئی حیثیت نہیں رکھتا اور بلوچستان بھی پاکستان کے علاوہ نہیں چل سکتا. عوام کی رائے کے آگے سرنڈر کرو. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ جاوید ہاشمی صاحب کہہ رہے ہیں جی. اچھا, جاوید ہاشمی صاحب کی بات اپنی جگہ. حماد اظہر صاحب کیا کہتے ہیں یہ میں آپ کے سامنے رکھوں. کہتے ہیں پی ڈی ایم حکومت نے بجلی کے یونٹ کی قیمت میں 200% سے زیادہ اضافہ کیا اور صرف 14% کمی کی, اور وہ بھی پیٹرولیم لیوی کو دگنا کر کے. کیا دھوکہ ہے, لیکن اس کے اوپر بھی ٹھٹھے اڑائے جا رہے ہیں. اللہ اکبر, کیا کہیے. اچھا, اب زرداری صاحب سے متعلق جو ہے نا, زرداری صاحب سے متعلق ایک سوشل میڈیا پوسٹ کی ہے ایک اے ایس آئی صاحب نے. نازیبا پوسٹ, نازیبا کہہ سکتے ہیں آپ, پولیس تو ایسے ہی کلیم کر رہی ہے. پولیس افسر کو گرفتار کر لیا. پی کے ایکٹ کے تحت مقدمہ درج. مقدمہ سکھر تھانے کے ایک ڈیوٹی افسر نے اپنے ہی پیٹی بند بھائی کے خلاف درج کروایا, جس کا کہنا تھا اس سے مجھ سمیت دیگر شہریوں کی دل آزاری ہوئی. اب شخصیات کے اوپر بھی کامنٹ کرنے سے دل آزاری ہونا شروع ہو گئی ہے. تو
مجھے تو نہیں لگتا کہ اس میں کوئی بہتری کے چانسز ہیں. مجھے رحمان ملک صاحب یاد آتے ہیں, ایک SMS دوڑا کرتا تھا زرداری صاحب سے متعلق 10% والا, تو انہوں نے آ کر کہہ دیا تھا کہ اگر کسی نے کیا تو ہم تن دیں گے, اندر کر دیں گے. زرداری صاحب نے کہا تھا نہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے. کم از کم جو پیپلز پارٹی ہے اس کو بڑے دل کا مظاہرہ کرتے یہ کہنا چاہیے کہ یار یہ غلط بات ہے, یہ نہ کریں, یہ آزادی اظہار رائے ہے, عوام ہے بھائی, چاہے وہ سرکاری ملازم کیوں نہیں. بٹ کیا کہہ سکتے ہیں, ہم اتنا کہنا چاہیں گے بھائی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ نجم سیٹھی صاحب فرماتے ہیں مریم نواز نے کہا ہے کہ میں صوبہ ایسے چلاؤں گی کہ شہباز سپیڈ اور محسن سپیڈ کو پیچھے چھوڑ دوں گی, اور اب مریم نواز کو اگلا وزیر اعظم بنانے کی تیاری کی جا رہی ہے. نجم سیٹھی صاحب کہتے ہیں اگر ایسا ہے تو پاکستان تحریک انصاف کو یہ سوچنا ہوگا کہ جو نئے عام انتخابات کا لالی پاپ آپ کو دیا جا رہا ہے, آپ تحقیقات کی بجائے گزشتہ انتخابات کے نئے انتخابات کے لوپستے چلے جا رہے ہیں, کیا وہ کوئی بڑا ہنی ٹریپ تو نہیں ہے؟ یہ آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. ولاگ سے اتنا ہی, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.